السلام علیکم ہومیو فزیشین قمر حسنی چینل میں خوش آمدید. آج ہم بات کریں گے عید الاضحی کے بارے میں. ہماری طرف سے تمام دیکھنے والوں سننے والوں کو بہت بہت عید مبارک ہو. اور آپ نے بڑی عید یعنی عید الاضحی قربانی کی عید بھی کہا جاتا ہے. اس میں گوشت وافر مقدار میں ہر گھر میں موجود ہوتا ہے. بڑا گوشت بھی موجود ہوتا ہے, اونٹ کا, گائے کا, بیل کا, بکرے کا, ہر طرح گوشت موجود ہوتے ہیں. اس لیے ضروری ہے اپنی طبیعت اور صحت کے مطابق استعمال کریں. بعض گاہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں بہت زیادہ گوشت کھا لیتے ہیں, کچھ بھی نہیں ہوتا. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ایک بوٹی بھی استعمال کر رہے ہیں, ان کے لیے بہت تکلیف زیادہ پیدا ہوتی ہے. اس لیے اپنی طبیعت کے مطابق ضرور کھائیں تاکہ عید کی خوشیوں میں آپ بھی شامل ہو سکیں اور اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر آپ نے جو بھی کچھ کھانا ہے اس کو اعتدال کے ساتھ کھائیں تاکہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کر سکیں. اس لیے ضروری ہے کہ جتنی بھی جلدی ہو سکے آپ گوشت ضرور کھائیں لیکن اعتدال کے ساتھ. زیادہ تیز مرچ مسالوں والے گوشت کو استعمال نہ کریں. دہی کا استعمال کریں, زیرے کا استعمال کریں. اس طرح جتنا بھی ہو سکے اعتدال کے ساتھ اپنی طبیعت کے مساج گوشت ضرور کھائیں لیکن اعتدال کے ساتھ, تاکہ آپ کو کسی ایمرجنسی میں جان پڑے. بعض کا بلڈ پریشر زیادہ ہو جاتا ہے, بعض لوگوں کا بلڈ پریشر کم ہو جاتا ہے. اس لیے اگر آپ کو گوشت کھانے کی ضرورت ہے تو اپنی طبیعت کے مطابق ضرور استعمال کریں. تیز مرچ مسالوں سے بچیں, لہسن استعمال کریں, ادرک استعمال کریں, دھنیا استعمال کریں لیکن اعتدال کے ساتھ, نہ تیز مرچ مسالے ہوں تاکہ آپ کے جو جگر ہیں, جو پھیپھڑے ہیں, جو پتا ہے, اس قسم میں جو بھی آپ کے جسم کے عوامل ہیں صحیح کام کر رہے ہیں ان کو کسی قسم کی گرمائش نہ پہنچے جس کی وجہ سے وہ خرابی پیدا ہو جاتی ہے اور ان کا جو کام ہے تیز ہو جاتا ہے, بعض دفعہ سست ہو جاتا ہے کیونکہ ان میں خرابی پیدا جاتی ہے. اس لیے گوشت ضرور استعمال کریں, ساتھ دہی کا ضرور استعمال کریں, پانی پئیں. اس لیے ضروری ہے کہ جو اتنا بھی ہو سکے ضرور استعمال کریں, جس طرح چھوٹا ہو بڑا ہو لیکن کھائیں ضرور لیکن اعتدال کے ساتھ اپنی طبیعت کے مطابق کھائیں تاکہ آپ کو کسی ایمرجنسی میں جانا پڑے. اس لیے ضروری ہے کہ گوشت ضرور کھائیں لیکن پرہیز کے ساتھ کھائیں, دہی استعمال کریں اور نیمبو وغیرہ استعمال کریں. اس طرح آپ کی طبیعت تاکہ درست رہے. سحر کریں, چہل قدمی کھائیں اور کھا کر سونا منع ہے کیونکہ اس وجہ سے آپ کے جسم میں جو وٹامن ہیں ان کو زیادہ کام کرنا پڑتا ہے. جو آپ کے جگر ہیں, جو آپ کا لیور ہے یا دل ہے, اس کو زیادہ ورزش کرنی پڑتی ہے جس کی وجہ سے آپ کے گردوں پر اثر ہوتا ہے. اس لیے ہر چیز کو آپ نے ضرور انجوائے کرنا ہے اور کھانا ہے, ہر چیز کھائیں لیکن اعتدال کے ساتھ تاکہ آپ کی عید صحیح طریقے سے گزر سکے. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو ضرور شیئر کریں, لائک کریں, سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.